صباح در مصطفیٰ تجا کے صباح در مصطفیٰ تجا کے کمی درود و سلام میرا سلام میرا نبی بید قدمہ تے سر جھپا کے کمی درود و سلام میرا سلام میرا اے بھائے اتنا سلام میرا مدینے ہوئے گزر سلام میرا
سامنے روزے دیکھ لو گے میری ترازا ان کا خیال نہ بھی ہو مولا محبوب کو ان کا خیال ہو یا اللہ پاک ہماری یہ دعا قبول فرما اور ان کے کاروبار میں بہت برکت فرما بے شک تو برکت فرمانے والا ہے اے اللہ جو درود پڑھتے ہیں ان کو تو جنت سکھانے بھیجتا ہے جو درود پڑھنے والے ہیں ان کی سارے کام اپنے ذمے لے لیتا ہے اور مولا جن کے تو کام کرتا ہے کتنے خوش نصیب ہیں اے اللہ پاک تیرا فرمانے علی شان ہے تم میرے محبوب پہ درود پڑھو تمہارے کام میں کر دوں گا اے اللہ تو نے کون فرمانا ہے کام ہو جانے ہیں مولا کریم تو فرماتا ہے میری دوستی لینی ہے تو میرے محبوب علیہ السلام پہ درود بھیجو کیونکہ میرے فرشتے بھی بھیجتے ہیں اے اللہ پاک ہمیں اس سے بڑی دلیل اور کوئی نہیں چاہیے مشکل جو سر پہ آپ پڑی آقا جی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ٹلی مشکل کشا ہے آپ کا نام آپ پہ درود اور سلام صلی اللہ تعالیٰ علی رسول خیر خلق ہی محمد والا علی و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔